سے پہلے تو یہ کہ پی کے 84 فضل الہی خان کا نام ہے چیلنجر، اور دوسری بات یہ کہ ہم اس لیے جا رہے ہیں کہ ہم امپورٹڈ حکومت اور یہود و نصارہ کے جو ایجنٹ ہیں ان کو ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے غیور عوام اے ٹو زیڈ 100% جو ہے وہ امت مسلمہ کے لیڈر عمران خان کے ساتھ ہے اور ساتھ رہیں گے، اور یہ بتانے کے لیے جا رہے ہیں، اور آج ہم کو یہ بتائیں گے کہ عمران خان کو رہا کیا جائے جو کہ غیر قانون و غیر آئینی جیل میں ہے، اور دوسری بات کہ بے گناہ قید ہے وہ اور پابندی سلاسل ہے بے گناہ، اور آج ہم اس کو یہ کہیں گے کہ آزاد کرائے نہیں ہے تو ہم انشاءاللہ راؤنڈ اباؤٹ سے اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے اور کسی بھی صورت پر ہٹیں گے نہیں، چاہے ہماری جانیں چلی جائے ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ کسی جلسے کے بعد انشاءاللہ ہم اعلان کریں گے اور ہم اسلام آباد جائیں گے اور اپنے لیڈر امت مسلمہ کے لیڈر عمران خان صاحب کو رہا کریں گے شرم و شرم کرو حیات کرو